استاذ فايزه مساء. بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، کیا چلے دوست؟ آئی ہوپ کہ تسی سارے خیر و خیریت، اللہ دے شکر و فضل و کرم نال میں بھی ٹھیک ہاں، تو امید کرنا تسی سارے بھی خیر و خیریت نہ ہو گے۔ کافی دنوں دے بعد اج ولاگ بنانے دا موقع ملیا تے دا ولاگ بہت ہی مزیدار ہونا۔ اج میں جان لگا وہی جان محمد نورپور تو اگے آ، تھوڑا جا 3-4 کلو میٹر اتنے آ، میلاد میرے ایک بہت اچھے دوست نومی بھائی ہونا دا تے انہوں دے والد نے اپنا مامو سادے کوری تے انہوں دا میلاد آ، اتنے چلتے ہیں، اتنے چل کے تمہیں دکھاؤں گا۔ بڑے وی آئی پی انتظام کر رہے ہیں تو اسی نکلنا 8 بج کے نا 35 منٹ میں کرو ہو گیا، انہوں نے کیسے 8 بجے تک پہنچنا وا، تو ہوں چلتے ہیں۔ ابو جی دروازہ کھول رہے ہیں، امی آ رہے ہیں، بچے میرے پہلے ہی اسے گئے ہوئے ہیں، تو چلتے ہیں۔ فٹافٹ سارے چینل سبسکرائب کر لو تو گھنٹی کا بٹن دبا دیا کرو یار، جلدی نہ کریا کرو، ساری کی چابی آ فٹافٹ گیم چلیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، وہ لگ جا، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ گائز میں آ گیا مسافر خانے، اتھوں نہ میں ذرا کٹ چکنی ہے سیکیورٹی والی، ایک بندے کو چک لیے ذرا۔ سو گائز آ میں بھائی کو چک رہے ہیں سیکیورٹی والے کٹا وا شاپر دے وچ لے کے، تو ہوں نکلیے دیوار ٹھوکا لگا دی۔ تو گائز ہوں اسی جا رہے ہیں مسجد شریف جسے ملا تھا ختم ملنا وا، نعمان بھائی سر ڈرائیو گائز پیچھے میں تمہیں دکھایا وا اپنا 16 دن کا انتظام ہوا وا، یعنی کہ ماشاء اللہ پک کے تیار آ، جوں یہ دیکھ لو کہ 15 چاول دیا وا تو باقی سارے گوشت ہی آتے۔ مسجد شریف اسی جا رہے ہیں اتنے تو اتنے چائنیز آ چائنیز چاول آ کے۔ سو گائز یہ ماشاء اللہ مسجد شریف آ جہاں اج ملاد کا ملاد کروا رہے آ امام صادق ہوری، انتظام دیکھو آپ پارکنگ ہی رہنا بڑا جیسے انہوں نے گڈیاں کارا شرا لانیا وا، تو لوگوں کی آمد و رفت جی آنا شروع ہو گئی ہے، تقریباً 10:30 یا 11 کے قریب ختم شریف ملنا وا۔ اندر چلتے ہیں تمہیں اندر انتظام بھی دکھانے ہیں۔ میرے دوست ایک بچہ ہے، یتیم بچہ ہے، کہ میں نعت شریف کا ایک شعر پڑھتا تمام دوست محبت کے نال سنو۔ او مولانا صاحب کتھے چلے گئے سی، کتھے چلے گئے سی؟ بڑی ناپ ہے دیکھو جی، ساڑے مولوی صاحب میرا سالا صاحب ٹی ایل پی فری کے لبیک دے، حضرت علامہ مولانا پیر سید نیاز احمد شاہ صاحب بخاری بہاولپور ہوں گا میرے کو جلدی سے تو ہوں مال ہے جو بہت زیادہ ہے۔
तो गाइज असी ना मेन हाईवे की तरफ जा रहे हैं और देखो तुम बाकी दोस्त भी जा रहे हैं जिन्होंने TLP दे सिक्योरिटी गार्ड वाले किट पाई हुई है और मौलाना साहब आ रहे हैं मुफ्ती तो गाइज इस साइड तो आएंगे जिदा ही आते दिखाने साढ़े हो क्या किसे नगले मुफ्ती साहब मौलाना साहब आ गए ने TLP दे सदर तरीके लबैक दे शख्सियत तस्लीम खेना तरीकत
ذکر مصطفیٰ کیتا جلوس ایر کیسا چلے گی اسے واپس آئی اسے بلس ناتا پڑھیا اساق انہوں نے کہوہ شربت بھی پیش کیتا جلے دعا ماں کے اٹھے جن لگے اسے نا تو انہوں نے ایک ایسی گال کی تھی کہ سارے پیرا تل زمین نکل گئی اسا حیران رہ گئے اسے گال کرن بھی آسان ہے سن گھن بھی آسان ہے لیکن پریکٹیکلی یہ انہوں آج کل کا کام ہے کیونکہ ان کے بھی جلے لے آمن لگے سننا کیا کہ آج میری بیٹی روحیہ کا انتقال تھی گئے کل سویرے تو سب دوستو جلدی تشریف کے نہ ہے تاکہ تو سام اون دے نماز جنازہ دے اندر شریف تھی سکو اللہ رکھے نے کہ اللہ تبارک و تعالی نے نا انہاں کو یا شادی دے یا مثال دے بعد بیٹی عطا فرمائی ہے اور بیٹی بھی عطا ہوتی ہے ایمار انہوں نے اندر نام روحیہ رکھا ہویا ہے جی میں روح جسم تو جدا نہیں کی سکتا ایک ہی نہ رکھا ہویا ہے اتنا پیار ہے اندر لیکن آج تک انتقال تھی گئی اور تک سب پوچھا کہ حضور یہ انتقال کیڑے ویلے تھا مسایا کہ مغرب کو پہلے تھا تو انہوں نے کہا ساتھ جوڑے سونا اگر ساتھ یہ گال پہلے مسا دے وہا یہ گال تو سب پہلے تھا تمام کر روح یا نہ کرے علامہ محمد عاشق فری سے میرے زندہ باد یہ گال سب کو پہلے مسا دے وہا اج اسا یہ محفل جڑی کئی بئی جگہ دے ہوتے جڑا نہ مڑ کے کر گیا دیکھو دوستو اسا ایسے نہ کہتے پہلے ٹائم اساں گھر وہ 8 بجے بالکل ریڈی بیٹھے اساں تیار بیٹھے اساں انہوں نے اتے ساکو فون کیتے سی حالی دیر تو سن دیر رات ہوئی سن 9 بجے بھی اساں انتظار کرن نو مجھے اساں وال 9:30 بجے گھروں خود بخود ٹر پے تے رات دے کے جا بندے کانی کٹ سال سب دے رہے ساڈے تے کوئی دیر کانی تے دیر کی تو کہ والا اساں اساں کو اکھن اساں روڈ تے کھڑے تھے بس احمد پور دے خرچے سرکے دے قریب پہنچ گئے جو اساں بنیا پا دے کھڑے تھے او احمد پور سرکے تو اساں وال واپس آئے حال تو ساڈا اے ہے ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੇ ਸੋ ਕੇ ਵੀਰ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਯਾਦ ਹੋਵੇ ਨਾ ਮੈਂ ਸਾਡੇ ਕਾ ਕਰ ਸਕਦਾ ਮੈਂ ਦੱਸੇ ਨਾ ਕਿ ਹਮੇ ਕਿ ਵੀ ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਅਸਾਂ ਕੋ ਜੋ ਦੱਸੋ ਆ ਜਾ ਕਿ ਵੀ ਅੱਜ ਹੀ ਤੋਂ ਸਾਡੀ ਬੇਟੀ ਦੀ ਫੌਤੀ ਦੀ ਗਈ ਹੈ ਅਸਾਂ ਇਹ ਮਹਿਫਿਲ ਦੇ ਮਿਲਾਦ ਕਈ ਬਾਈ ਘਰ ਚ ਮੁੰਤਕਿਲ ਕਰ ਲਿਆ ਤੇ ਫਿਰ ਮੈਂ ਕਿ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਖਿਆ ਨਾ ਦੋਸਤੋ ਨਾ ਡੈਡ ਬਾਡੀ ਅਕਲੋਤੀ ਬੱਚੀ ਦੀ ਬੇਟੇ ਕਿਤਨਾ ਪਿਆਰ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਘਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਪਈ ਹੈ ਸਹੀ لیکن دوستو وقتن ہم کے جگہ سے رکھے نا کہ سفری جگہ دے منتقل کر کے ماں محفل ملاد تو کہتے حضرت شیخ چل بریجان رحمت اللہ علیہ نے ہلکے پھل کے مسکرانے ہوئے انداز فرمایا کہ دوستو جیڑا کچھ تھیا نا اچھا تھیا جیڑے میرے ناز سنے نا کہ سونے مصطفیٰ دے ملاد دی محفل اج میرے گھر وچ اکھن گے اللہ دی قسم میرا جیڑا غم ہے نا وہ خوشی تبدیل سبحان اللہ مستے اے سال سواد دی محفل او اس حضور دا ذکر کر کے اسا ایک خوشی تبدیل کر لیں ال حضرت فرمائیں ان کے مثال کوئی کیسے کی رنج میں ہو جب یاد آ گئے ہیں سب غم بھلا دیے ہیں جب آ گئی ہیں جو سے رحمت کی ان کی آنکھیں جلتے بجھا دیے ہیں روتے ہنسا دیے ہیں اللہ کیا جہنم اب بھی نسد ہوگا رو رو کے مصطفیٰ نے دریا بہا دیے ہیں میرے کریم سے کر قطرہ کسی نے مانگا دریا بہا دیے ہیں دل بے بہا دیے ہیں تو میرے دوستو آؤ حضور کا ذکر کرو اللہ کی چاہت کیا ہے اللہ کی چاہت کیا ہے اسے نمبر دار کا ذکر کرو چودھری کا ذکر کرو نواب کا ذکر کرو اللہ کو کوئی سروکار کیا نہیں اللہ کی چاہت کیا ہے اور ذرا اللہ کی چاہت رکھو اللہ فرمائے واذکر فی الکتاب ابراہیم کتاب وچ ابراہیم علیہ السلام کو یاد کرو واذکر فی الکتاب موسی موسی علیہ السلام کو یاد کرو واذکر فی الکتاب اسماعیل اسماعیل علیہ السلام کو یاد کرو اللہ فرمائے واذکر فی الکتاب مریم بی بی مریم کو ہم نبی دی اماں دا ذکر کرو دوستو میں سوچن لگے بھی کہ جیڑا پروردگار آدم صفی اللہ دے ذکر نال خوش تھی دے جیڑا پروردگار نوح نجی اللہ دے ذکر نال خوش تھی دے جیڑا پروردگار ذبیح اللہ دے کلیم اللہ دے ذکر دے نال خلیل اللہ دے ذکر دے نال خوش تھی دے جیڑا والے اسا اودے حبیب دا ذکر کرے سو بار کتنا راضی تھی سبحان اللہ دیکھو سارے نبیوں کے رتبے بڑے ہیں میرے آقا کا منصب جدا ہے وہ امام سب انبیاء ہیں ان کا رتبہ سب بڑوں سے بڑا ہے اللہ دی چاہت کیا ہے جیڑے ویلے تساں اساں حضور دا ذکر کرے دے سی بہت سارے لوگ آ تے جنے کو قران نے تعلق فرمایا واذکر فی کتاب موسی واذکر فی کتاب ابراہیم کتھے ہی تساں لکھا رہے وہ قران نے اللہ فرمایا ہوئے واذکر فی کتاب محمد تا اساں ذکر کرے چھو جب قران نے کہہ لکھا کھڑا تے کتھا لکھا کرے اساں کے پہلی کا پہلا جواب ہے کہ ساڈے نصیب وچ لکھا کرے سبحان اللہ دوسرا جواب ہے
باقی نبیاں دی واری آئی ہے اللہ فرمائے کہ انہاں دا ذکر کرو تساں ذکر کرو لیکن حبیب دی واری آئی ہے آیات ربانی دا انداز بدل گیا ہے آیات قرآن دا اسلوب تبدیل ہو گیا ہے حضرت حبیب دی واری آئی اللہ نے فرمایا بدوہا واللیل اذا سجا محبوب کوئی تیرے چمک دے ہوئے روشن چہرے دی بھی قسم ہے واللیل اذا سجا محبوب جڑے تیرے کالیاں کالیاں زلفاں تیرے چہرے دے اوتے چھا وی نہیں ہیں نا اللہ فرمائے کوئی نہ کالیاں کالیاں سیاہ زلفاں دی بھی قسم ہے اللہ دا انداز بدل گیا حبیب دی واری آئی فرمایا لا اقسم بحاضر بلد وان تحلم بحاضر بلد اللہ فرمائے محبوب جس مٹی دے اوتے تیرے قدم لگے نا محبوب میں کوئی مٹی دی بھی قسم ہے وا والدین و ما بلد اللہ فرمائے کہ محبوب جس پیشانی دے اندر میرے یو یار دا نور جلوہ گر تھیا اللہ فرمائے میں کوئی پیشانی دی بھی قسم ہے اللہ فرمائے میرے محبوب دا نور جس بطن میں جرونا کفروز تھیا اللہ فرمائے میں کوئی بطن دی بھی قسم ہے میرے حضور دا نور اگر حضرت آدم علیہ السلام دی پشت دے چاہے اللہ فرمائے آدم میں کوئی تیری قسم ہے حضرت آدم دے میرے حضور دا نور اما ہوا ہے چاہے اللہ فرمائے دے بی بی ہوا میں کوئی تیری قسم ہے بی بی ہوا تو میرے مصطفیٰ کے لیے نور حضرت شیش چاہے اللہ فرمائے دے شیش میں کوئی تیری قسم ہے شیش تو انوش چاہے اللہ فرمائے دے انوش میں کوئی تیری قسم ہے انوش تو میرے مصطفیٰ کے لیے نور کینان چاہے اللہ فرمائے دے کینان میں کوئی تیری قسم ہے کینان تو میرے حضور کا نور محلہ جیل چاہے اللہ فرمائے دے محلہ جیل میں کوئی تیری قسم ہے محلہ جیل تو میرے حضور کا نور یارہ دے چاہے اللہ فرمائے دے یارہ تو میں کوئی تیری قسم ہے یارہ تو میرے مصطفیٰ کریم علیہ السلام کا نور شارو کے چاہے اللہ فرمائے دے شارو میں کوئی تیری قسم ہے میرے مصطفیٰ کریم کا نور لامے کے چاہے اللہ فرمائے دے لامے تو میں کوئی تیری قسم ہے لامے تو میرے حضور کا نور حضرت نوح کے چاہے اللہ فرمائے دے نوح میں کوئی تیری قسم ہے حضرت نوح تو میرے حضور کا نور شام میں چاہے اللہ فرمائے دے شام میں کوئی تیری قسم ہے شام تو میرے حضور کا نور الفا خشد دے چاہے اللہ فرمائے دے الفا خشد میں کوئی تیری قسم ہے الفا خشد تو شارو کے چاہے اللہ فرمائے دے شارو میں کوئی تیری قسم ہے شارو تو میرے مصطفیٰ کے نور یارو دے چاہے اللہ فرمائے دے یہ آبے دے چاہے اللہ فرمائے دے آبے میں کوئی تیری قسم ہے آبے تو میرے مصطفیٰ کریم کا نور میرے مصطفیٰ کے نور فاروق کے چاہے اللہ فرمائے دے فاروق میں کوئی تیری قسم ہے فاروق تو میرے حضور کا نور راہو کے چاہے اللہ فرمائے دے راہو میں کوئی تیری قسم ہے راہو تو میرے مصطفیٰ کریم کا نور شاروق کے چاہے اللہ فرمائے دے شاروق میں کوئی تیری قسم ہے شاروق تو میرے مصطفیٰ کریم کا نور ناہور کے چاہے اللہ فرمائے دے ناہور میں کوئی تیری قسم ہے ناہور تو میرے مصطفیٰ کریم کا نور تاروق کے چاہے اللہ فرمائے دے تاروق میں کوئی تیری قسم ہے تاروق تو میرے حضور کا نور حضرت ابراہیم میں چاہے اللہ فرمائے دے ابراہیم میں کوئی تیری قسم ہے ابراہیم تو میرے مصطفیٰ کریم کا نور سیدہ بی بی ہاجرہ دے بتانے آتا ہے چاہے اللہ فرمائے دے بی بی ہاجرہ میں کوئی تیری قسم ہے بی بی ہاجرہ تو میرے مصطفیٰ کریم کا نور حضرت اسماعیل میں چاہے اللہ فرمائے دے اسماعیل میں کوئی تیری قسم ہے اسماعیل تو میرے حضور کا نور قیزار میں چاہے اللہ فرمائے دے قیزار میں کوئی تیری قسم ہے قیزار تو میرے حضور کا نور حمل میں چاہے اللہ فرمائے دے حمل میں کوئی تیری قسم ہے حمل تو میرے حضور کا نور ثابت ہے چاہے اللہ فرمائے دے ثابت میں تیری قسم ہے ثابت تو میرے حضور کا نور سلمان ہے چاہے اللہ فرمائے دے سلمان میں کوئی تیری قسم ہے سلمان تو میرے مصطفیٰ کریم کا نور حمیش ہے چاہے اللہ فرمائے دے حمیش میں کوئی تیری قسم ہے حمیش تو میرے حضور کا نور عبد ہے چاہے اللہ فرمائے دے عبد میں کوئی تیری قسم ہے عبد تو میرے حضور کا نور عبد ہے چاہے اللہ فرمائے دے عبد میں کوئی تیری قسم ہے عبد تو میرے حضور کا نور عبد او عدنان ہے چاہے اللہ فرمائے دے عدنان میں کوئی تیری قسم ہے عدنان تو میرے حضور کا نور موعد ہے چاہے اللہ فرمائے دے موعد میں کوئی تیری قسم ہے موعد تو میرے حضور کا نور نزار ہے چاہے اللہ فرمائے دے نزار میں کوئی تیری قسم ہے نزار تو میرے حضور کا نور مزار ہے چاہے اللہ فرمائے دے مزار میں کوئی تیری قسم ہے مزار تو میرے حضور کا نور الیاس ہے چاہے اللہ فرمائے دے الیاس میں کوئی تیری قسم ہے الیاس تو میرے حضور کا نور مدرک ہے چاہے اللہ فرمائے دے مدرک میں کوئی تیری قسم ہے مدرا تو میرے حضور کا نور خزیمہ ہے چاہے اللہ فرمائے دے خزیمہ میں کوئی تیری قسم ہے خزیمہ تو میرے حضور کا نور کنانہ ہے چاہے اللہ فرمائے دے کنانہ میں کوئی تیری قسم ہے کنانہ تو میرے مصطفیٰ کریم نام نظر ہے چاہے اللہ فرمائے نظر میں کوئی تیری قسم ہے نظر تو میرے حضور کا نور مالک ہے چاہے اللہ فرمائے مالک میں کوئی تیری قسم ہے مالک تو میرے حضور کا نور فیحار ہے چاہے اللہ فرمائے فیحار میں کوئی تیری قسم ہے فیحار تو میرے حضور کا نور غالب ہے چاہے اللہ فرمائے غالب میں کوئی تیری قسم ہے غالب تو میرے حضور کا نور لوئی ہے چاہے اللہ فرمائے لوئی میں کوئی تیری قسم ہے لوئی تو میرے مصطفیٰ کریم نام کان ہے چاہے اللہ فرمائے کان میں کوئی تیری قسم ہے کان تو میرے حضور کا نور مرہ ہے چاہے اللہ فرمائے مرہ میں کوئی تیری قسم ہے مرہ تو میرے حضور کا نور کلام ہے چاہے اللہ فرمائے کلام میں کوئی تیری قسم ہے کلام تو میرے حضور کا نور قصائی ہے چاہے اللہ فرمائے قصائی میں کوئی تیری قسم ہے قصائی تو میرے مصطفیٰ کریم کا نور عبد مناف ہے چاہے اللہ فرمائے عبد مناف میں کوئی تیری قسم ہے عبد مناف تو میرے مصطفیٰ کریم کا نور ہاشم ہے چاہے اللہ فرمائے ہاشم میں کوئی تیری قسم ہے ہاشم تو میرے مصطفیٰ کریم کا نور حضرت عبد المطلب ہے چاہے اللہ فرمائے عبد المطلب میں کوئی
ہمیں عبد المطلب میرے حضور کا نور حضرت عبداللہ کی پیشانی پشت ہے چاہے اللہ فرمائے عبداللہ میں کو تیری قسم ہے حضرت عبداللہ تو میرے حضور کا نور سیدہ طیبہ طاہرہ بی بی آمنہ کے بطن میں عطا ہے چاہے اللہ فرمائے کہ بی بی آمنہ میں کو تیری قسم ہے میرے حضور کا نور سیدہ بی بی آمنہ کے بطن میں عطا ہے تو قرائے زمین ہوتا ہے اللہ فرمائے زمین میں کو تیری جتنے بھی حاضرین آئے ہوئے تھے سب میں لنگر تقسیم ہو گیا ہے تو انشاءاللہ محفل کے بعد پھر آپ سے گپ شپ کرتے ہیں سو گائز میں یہ لنگر کھا لوں تو سو گائز امید کرتا ہوں کہ تمہیں سارے میرا آدھا ولاگ پسند ہے اگر میں ولاگ اچھا لگا تو میرے چینل شفقت ولاگ نو سبسکرائب کر کے نال گھنٹی گھنٹی نو دبا دیا کرو شاید بھیڑ میں آ رہے ہیں تو اسی چل رہے ہیں واپس اس گھر جس گھر میں لات سی تو پہلے کھاتے سے چاول ہوں ذرا چل کے کوئی گوشت گوشت کھائیے تو پھر نکلیے گھر نو انشاءاللہ ملیں گے اگلے نویں ولاگ دے نال تو میں دو اجازت السلام علیکم